पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दहशतगर्दी पर कुल जमाती सरजोर बैठक कल होगी। पीटीआई और एमक्यूएम अभी तक शरीक नहीं। पीपल्स पार्टी मुल्क की सियासत में कहाँ खड़ी है? सानू बैंक वाले बूहे ते बुला के सानू टिकटां दा लारा ला के ते खवे टिकटां कौन ले गया? पाकिस्तान सुपर लीग के लाहौर फाइनल का जोर, बैंकों पर टिकटों के लिए खिड़की तोड़ाश। शौकीन क्रिकेट पुरजोश, आज ज़ल्मी और किंग्स ने भी आस्तीनें चढ़ा ली। और इंतहा पसंदी के खात्मे की कोशिश, बच्चों की कहानियों से। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। वैसे तो मुल्क भर में इस वक्त पाकिस्तान सुपर लीग की तैयारियां, आज का मैच टिकटों की फ़रोख्त और फराहमी मीडिया पर छाया हुआ है, लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए है कि यकायक दहशतगर्द वाक़यात की वजह से ऐसा भी वक्त था कि खदशा था कि ये फाइनल लाहौर में शायद ना होता। तो आज के प्रोग्राम में PSL पर भी बात करेंगे, लेकिन साथ साथ दहशतगर्दी, पीपल्स पार्टी की सियासत और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बयानिए की भी हम बात करेंगे। हम ऐसे शख्स से मुलाकात कर रहे हैं जो वो काम कर रहा है जो शायद रियासत को करना चाहिए। और शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दहशतगर्दी, इससे दरपेश मसाइल और इस हवाले से हुकूमत की कारकर्दगी पर हफ्ते के रोज़ एक कुल जमाती कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द कर रही है, लेकिन इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दावत नहीं दी गई। बात सिर्फ एक इजलास की नहीं, मुल्क की सियासत में पीपल्स पार्टी कहाँ पर खड़ी है। अपोजिशन जमातों के साथ कुल जमाती कॉन्फ्रेंस हफ्ते के रोज, लेकिन अभी तक ना पाकिस्तान तहरीके इंसाफ और ना ही MQM पाकिस्तान ने शिरकत की तस्दीक की। और जब कौमी असम्बली की तमाम जमातों ने फौजी अदालतों की तौसी के लिए हामी भर ली, तो इस कॉन्फ्रेंस का एजेंडा भी तब्दील करना पड़ा। अब बात होगी नेशनल एक्शन प्लान और काबीना की मंजूर शुदा फाटा इस्लाहात पर अमल दरामद। लेकिन फौजी अदालतों के हवाले से 23वीं आईनी तरमीम पार्लियामान में पीर को पेश होगी और पीपल्स पार्टी की कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में इसका भी जिक्र होगा, चाहे पनामा लीक्स हो या मुल्क के दीगर और बड़े मसाइल। कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी की नून लीग के बाद सबसे ज्यादा सीटें तो हैं, लेकिन मरबूत ऑपोजिशन के तौर पर नजर नहीं आती। सेनेट में तो पीपल्स पार्टी का राज है, लेकिन मुल्क की सियासत की गाड़ी का स्टीयरिंग हाथ में नहीं है। पनामा लीग तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के नाम है और CPAC और फाटा रिफॉर्म्स मुस्लिम लीग नून के। पार्टी ने 4 मुतालबात तख्ते लाहौर को पेश किए और मार्च का ऐलान किया। ताहम वो मुतालबात कहाँ और मार्च कहाँ? अब इलेक्शन में, अभी इस वक्त इस पार्लियामेंट में मैं और बिलावल भुट्टो दोनों जाएंगे। मैं नवाब शाह की निश्त से खड़ा हूँगा अपनी बहन की जगह, और बिलावल भुट्टो लाड़काना से सुमरो साहब की सीट से खड़े होंगे। मार्च का महीना आन पड़ा और ये तीर भी निशाने से फिलवक्त बहुत दूर नजर आ रहा है। इन सब बातों पे हमसे बात करने के लिए मौजूद है सेनेटर ताज हैदर साहब, पीपल्स पार्टी के। ताज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे पता है आपने कराची जाना है, लेकिन शुरू करते हैं कुल जमाती कॉन्फ्रेंस से। पहले तो बहुत अच्छी बात है कि अपोजिशन के साथ अपोजिशन बात कर रही है, दहशतगर्दी, नेशनल एक्शन प्लान वगैरह, लेकिन जब आपके पास PTI और MQM ये बड़ी जमातें हैं नहीं मौजूद, तो फिर क्या फ़ायदा होगा? नहीं, ये फ़ायदा क्यों है नहीं होगा। एक ये बात नहीं होती कि कितने लोग आपके साथ हैं या आपकी कितनी ताकत है। बात ये होती है कि जो बात आप कर रहे हैं उसमें कितना वज़न है। ठीक है। और एक जो फसाद खड़ा किया जा रहा है उसको आप किस तरीके से हकीकत से उसको रद्द कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे बातें हैं जिन पर जाहिर है हुकूमत का, सेनेट में भी ऐसा होता है क्योंकि आप लोग करते हैं, लेकिन हुकूमत के सवाल करने चाहिए। जब तक अपोजिशन इकट्ठा नहीं होगी, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और MQM भी शामिल है, तो फिर इस तरह एक वो जो एक कॉम्प्रिहेंसिव एक फ्रंट होता है वो तो नहीं बनता। देखिए, हुकूमत संजीदा यूनाइटेड फ्रंट, हुकूमत किसी मामले में संजीदा नहीं है। आज भी चेयरमैन सेनेट जो थे वो नाराज़ होकर चले गए। ये मैं उनको कोट कर रहा हूँ, उन्होंने कहा कि हुकूमत सेनेट को चलाने में संजीदा नहीं है क्योंकि वज़रा नहीं आ रहे। और उन्होंने कहा कि पनामा केस में जितने वज़रा आ रहे थे उसके 1/4 भी अगर सेनेट में आ जाया करें, तो ये अगर गैर संजीदा अगर एक रवैया है तो फिर हर चीज़ की तरफ गैर संजीदा है। तो जाहिर है, लेकिन वही बात है कि फिर मगर बात में ज़्यादा वज़न होगा अगर अपोजिशन मुत्तहद हो जाए। अगर अपोजिशन मुत्तहद हो जाए, जो पीपल्स पार्टी नहीं कर पा रही बाकी अपोजिशन। जी हाँ, देखिए, एक तो नज़रियाती दहशतगर्दी के मामले पे एक नज़रियाती इख्तलाफात है। ठीक है, हुकूमत से या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? नहीं, आपको याद होगा कि हमें तो दहशतगर्दों ने पिछली इंतखाबी मुहिम भी नहीं चलाने दी थी, तहरीक इंसाफ चला रही थी। ठीक है। इसी तरीके से
جو ہمارے دوست ہیں کراچی کے MQM والے، ان کے اوپر بھی دہشت گردی کے بہت بڑے الزامات ہیں اور یہ تمام چیزیں. تو یہ چیز کہ جو دہشت گردی کے مخالف ہیں وہ اپنے کس طریقے سے چل رہے ہیں. اب طالبان کیا ہے، مسلم لیگ نون کا اور PTI کا ایک ملیٹنٹ ونگ ہے، کیونکہ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم گن پوائنٹ پہ آپ کو انتخابی مہم نہیں چلانے دیں گے تو ایک تعلق تو بن جاتا ہے. تاج صاحب تو پھر کون شریک ہے اس کانفرنس میں؟ کون پھر شریک ہے؟ ہمیں تو پتہ ہے کہ بہت ساری جماعتیں ہیں، ترقی پسند جماعتیں بہت سی ہیں. اگر یہ 2 جماعتیں بھی شامل ہوتی، اور ظاہر ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہماری ہر بات سے اتفاق کریں، لیکن ایک تبادلہ خیال ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ہم اپنا موقف سامنے رکھ رہے ہیں، اور صرف دہشت گردی پہ ہی بات نہیں ہو رہی، اور بھی بہت سارے ایشوز ہیں. فاٹا کا معاملہ، اس پہ ٹھیک ہے تفصیلی بات ہم کرنا چاہتے ہیں. یہ جو نیب کا معاملہ ہے اس پہ ہم تفصیلی بات کرنا چاہتے ہیں. تو اگر ان ایشوز پہ تمام پارٹیاں بیٹھ کے بات کرتی ہیں تو یہ اچھی بات ہے. 4 مطالبات جو آپ کے چیئرمین نے پیش کیے تھے، اس پہ کہا گیا تھا کہ مارچ ہوگا، مگر وہ مطالبات بھی نہیں مانے گئے اور مارچ بھی نہیں ہوا. جی، وہ نہیں مان رہے مطالبات، اور اگر وہ مطالبات مانتے تو اس میں ان کی عزت و فضیلت تھی. یعنی اگر وہ ایک فارن منسٹر کو بنا دیتے، اپوائنٹ کر دے، جی، اور وہ کل وقتی اور با اختیار ایک فارن منسٹر ہوتا ہے، یا پارلیمنٹ کی اگر ایک مانیٹرنگ کمیٹی بن جاتی، پارلیمنٹری کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی، اس میں ان کے فائدے کی بات تھی. اسی طریقے سے اگر اکاؤنٹیبلٹی ڈیموکریٹک ہوتی تو ان کے فائدے کی بات تھی. ان کے فائدے کی بات تو تھی، لیکن جب فالو اپ نہیں ہوتا، جب یہ کہا جاتا ہے کہ خلاف مارچ ہوگا، لانگ مارچ ہوگا، اور پھر نہیں ہوتا، تو پھر تو آپ کی خبریں نہیں بنتی. لیکن پھر پیپلز پارٹی کی اس طرح کی باتوں کے، مطالبات کو، دھمکیوں کو پھر سنجیدگی سے کیسے لیا جا سکتا ہے؟ حالات دیکھے جاتے ہیں. یہ دیکھا جاتا ہے کہ کون سی طاقتیں ہیں ملک کے اندر جو فائدہ اٹھا سکتی ہیں. یہ دیکھا جاتا ہے کہ باہر کیا تبدیلیاں ہوئی ہیں. باہر بہت بڑی تبدیلیاں ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، ایک انتہا پسندی کا فروغ ہے ہندوستان میں اور امریکہ میں. تو ان تبدیلیوں کی وجہ سے مارچ نہیں کیا گیا، ان تبدیلیوں کی وجہ سے ضمنی انتخابات میں آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو، ایک اسٹریٹجی ہے، ایک ٹیکٹکس کی بات ہے کہ آپ کی حکمت عملی یہ ہے کہ آپ ان جائز مطالبات کو جو کہ قومی مفاد میں ہیں، جس پہ یعنی انہوں نے یہ نہیں کہا، حکومت نے یہ نہیں کہا کہ نہیں بننی چاہیے. اس دن بھی حکومت یہی کہہ رہی تھی کہ نہیں تاجدر صاحب 3 دن کا وقت دیجیے، ہم بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، نیشنل سیکیورٹی کونسل. تو وہ مانتے ہیں کہ ہاں یہ بات صحیح ہے، کرتے نہیں. اب کرتے کیوں نہیں؟ جب میں نے پوچھا کہ جی فوجی عدالتوں کے بارے میں نے کہا کہ واٹس دا نیڈ اینڈ واٹس دا ارجنسی، کہنے لگے سر یو شوڈ انڈرسٹینڈ دا پرابلم. میں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے. لیکن اب آپ دیکھیں فوجی عدالتوں کی یہ بات کہ وہ اپنی پرابلم کی وجہ سے ہم سب کے لیے پرابلم بن جاتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت اگر فوجی عدالتوں کی بات ہو، پیپلز پارٹی کا بہت ایک اصولی موقف رہا ہے جس پہ برقرار رہی ہے آپ کی جماعت. اس کے علاوہ انسانی حقوق کے جو گروپس ہیں، تنظیمیں ہیں، وہ بھی خلاف بات کرتی رہی ہیں. لیکن یہ تو ایک اصولی موقف ہمارا ہے، لیکن یہ کہ لیکن the government is going ahead with it. نہیں، آخر آپ کتنے کام دیں گے فوج کو؟ آپ نے جوڈیشل کام بھی دے دیا، آپ نے سینسس کے اندر بھی وہ کھڑے ہو کے فارم بھی بھریں گے، آپ نے PSL فائنل میں بھی PSL فائنل، مطلب کتنے کام آپ فوج کو دیں گے؟ فوج کو اپنا کام کرنے دیں. اور جس وقت آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نااہل ہیں اور اس لیے آپ کام کریں، آج ہمارا خانسامہ نہیں آیا تو چیف آف آرمی اسٹاف کسی کو روٹی پکانی کیونکہ ہم نہیں پکا سکتے. تو جب آپ یہ چیزیں ان کو دیتے جاتے ہیں تو پھر کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ اچھا باقی چیزیں بھی ہم ہی لے لیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا کہ اگر آپ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے آپ کی کارکردگی نہ ہو، لیکن یو مسٹ میک این ایفرٹ کہ آپ اگر کرنا ہی نہیں چاہتے. لیکن اس معاملے پر فوجی عدالتوں میں تو پھر آپ کی ایک مائنورٹی ہوئی. لیکن اگر میں آگے بات بڑھاؤں، فوجی عدالتیں کیا کریں گی؟ بات تو آپ کے صحیح ہے، لیکن کسی کو سزائے موت دیں گی نا، زیادہ سے زیادہ اس کو دیں گی سزائے موت جو کہ خود مرنے کے لیے آیا ہے. اچھا تاج صاحب، ایک اور وعدہ جو تھا، جو ہم نے اعلان کیا تھا پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے کہ ضمنی انتخابات میں حصہ لیں گے، وہ کہاں گئی بات؟ وہ ظاہر ہے کہ چیئرمین نے خود ہی کہا ہے نا کہ اس کیس کو وہ دیکھ رہے ہیں، پیناما، کہ یہ پیناما کا کیس پہ عدلیہ کیا. لیکن ان کے انتخابات میں حصہ لینا اور پیناما کیس سے کیا تعلق ہے؟ اس سے سیاسی صورتحال بدلتی ہے نا. سیاسی صورتحال بدلتی ہے کہ
सुप्रीम कोर्ट आखिर क्या फ़ैसला देता है। लेकिन दिसंबर में भी तो पता था कि पैनामा केस ये तो बात चल रहा नहीं था, है। दिसंबर में भी तो पैनामा केस चल रहा था। हमारे यूसुफ रज़ा गिलानी को हटा दिया, हमें कोई फ़र्क नहीं लगा। वहाँ अगर मोहतरम वज़ीर आज़म को हट के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला आता है तो वो पूरी पार्टी बैठ जाती है। तो ये बहुत बड़ा फ़र्क है। लेकिन दिसंबर में भी तो पैनामा केस चल रहा था। दिसंबर में चल रहा था, ठीक है, अब वो फ़ैसले के किनारे पहुँच गया, तो वो फ़ैसला आ जाए तो उसके बाद फ़ैसला करते हैं हम। यानी कि अगर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया जाता है, जो भी फ़ैसला आता है उनके ख़िलाफ़ होता है, तो फिर ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे नहीं ये कोई लेंगे? उसूली बातें नहीं हैं, ये एक हिकमत अमली की बात है कि अच्छा आप इस वक्त क्या करना चाहते हैं। उन्होंने एक इंटेंशन दी, पूरी पार्टी मोबिलाइज है और पार्टी की तंजीम तेज़ी से शुरू हो गई, पार्टी की जो एक्टिविटीज़ हैं वो सारी की सारी शुरू हो गई। अब ये है कि ये फ़ैसला आए, उस फ़ैसले के बारे में चेयरमैन ख़ुद कह चुके हैं, मेरे ख्याल से वो बात काफ़ी है। ठीक है, तो पैनामा केस किस जानिब आपको लगता है? क्योंकि एक तो ये है कि एज एन अपोजिशन पार्टी पैनामा केस की अगर ओनरशिप है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, पीपल्स पार्टी की तो नहीं है। नहीं, मतलब हम किस चीज़ को साबित कर रहे हैं? एक ऐसी चीज़ को साबित कर रहे हैं जो पहले से बरसों से सबको मालूम है। तो ये तमाम चीज़ जो है, और इसका एक जो बुरा असर वो ये है कि अब करप्शन सेंटिफाई हो गया। ठीक है, अब मोहतरम वज़ीर आज़म मैं उस दिन देख रहा था, नेशनल असम्बली में तशरीफ़ लाए तो बहुत नारे लगे, शेर आया शेर आया। यानी ये कुछ तो शर्मिंदगी होनी चाहिए। अब अगर वो भी नहीं है, अच्छा फिर अगर वज़ीर आज़म शक व शुबे से बालातर नहीं है तो सेनेटर ताज अदर क्यों हो? तो सेनेटर ताज अदर का ड्राइवर क्यों हो? वो भी पेट्रोल चुराएगा। वज़ीर आज़म को शक व शुबे से बालातर होना चाहिए, सीधी सी बात है। अब उनकी शख्सियत पे, हालांकि सबको ये चीज़ पहले से मालूम थी, सवालात उठ रहे हैं, तो अब अगर सवाल उठ रहे हैं तो फिर उनको भी सोचना चाहिए। हमने पहले दिन ये कहा था कि वो किसी और को वज़ारत उज़्मा दे के और इस केस का जो है वो फेस करें। हाँ, फेस करें इसको। वो बात नहीं सुनी गई। मोहतरम वज़ीर आज़म जो हैं वो बाद अज़ ख़राबी बिसियार हर चीज़ को समझते हैं। जब गड़बड़ हो जाती है तो कहे नहीं तुसी ठीक कहते सी, तो तुसी ठीक कहते सी। ठीक है, सेनेटर ताज हैदर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। ब्रेक पे जा रहे हैं और ऐसा कैसा हो सकता है हम प्रोग्राम में PSL पर बात ना करें। सानू बैंक वाले बूहे ते बुला के सानू टिकटां दा लारा ला के ते खवे टिकटां कौन लै गया। PSL के फाइनल में सिर्फ 2 दिन बाकी हैं और अभी भी पूरा मुल्क इसी पे बात कर रहा है। और हमसे बात करने के लिए मौजूद हैं टेस्ट क्रिकेटर सुहेल तनवीर। बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल साहब, मुझे पता है कितने मसरूफ़ है लेकिन आपने फिर भी हमें वक्त दिया। सुहेल साहब, फाइनल से पहले आज के मैचेस की बात करते हैं। कराची किंग्स और ज़ल्मी, कौन फेवरेट लग रहा है? क्या लग रहा है कि कौन जीत सकता है? दोनों टीमें अच्छी हैं, दोनों अच्छी क्रिकेट खेल के आ रही हैं। कराची ने भी स्टार्ट अच्छा नहीं लिया लेकिन उसके बाद उन्होंने भी 4-5 मैचेस बैक टू बैक जीते, तो वो भी एक अच्छे मोमेंटम के साथ आ रही हैं। पेशावर ज़ल्मी एक अच्छी टीम है, उनके कंप्लीट पैकेज है, बैटिंग बॉलिंग ऑलराउंडर्स अच्छे हैं उनके पास, तो एक अच्छा मैच देखने को मिलेगा। आप रिजल्ट प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, आप पूरा PSL उठा के देख लें तो सारे ही नेल बाइटिंग मैचेस हो रहे हैं। लास्ट मोमेंट पे जो है वो जो टीम अपने असहाब की जंग जीतती है वही अभी तक जीत रही है, तो एक अच्छा मैच देखने को मिलेगा। प्रेडिक्ट नहीं कर सकते आपकी ये टीम फेवरेट है। ठीक है, लेकिन आपकी टीम तो ज़ाहिर है निकल गई, आप किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं खुद? देखिए, सारी टीमें मेरी अपनी है, पाकिस्तान की टीमें हैं। मुझे खुशी इस बात की है कि पाकिस्तान की क्रिकेट अच्छी हो रही है। PSL के जितने अच्छे मैचेस हुए हैं वो कोई भी टीम जीते, वो सारे हम सारे साथी प्लेयर हैं, पाकिस्तान के लिए खेलते हैं। अभी डिफरेंट टीमों के लिए खेल रहे हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी जीते, क्रिकेट अच्छी होनी चाहिए। मेरी सपोर्ट सब टीमों के साथ है जितनी भी टीम रह गई हैं। अच्छा, आपको लगता है कि अब फाइनल जो है, एक तो ज़ाहिर ग्राउंड और विकेट जो है बहुत मुख्तलिफ होगी UAE के ग्राउंड्स के मुकाबले में, दूसरा कुछ इंटरनेशनल प्लेयर्स भी नहीं खेल रहे, तो जो टीमें अभी जीतते आई हैं, अच्छी कारकर्दगी दिखाती आई हैं, तो मुश्किल नहीं हो जाएगी फाइनल में?
ویل تھوڑا بہت تو فرق ڈیفینیٹلی پڑے گا. اب لیٹس سی کہ جب فائنل آج کا میچ ہو جائے گا پتہ چلے گا کون سی ٹیم آ رہی ہے اور اس کے کون کون سے پلیئر آ رہے ہیں کون نہیں آ رہے, تو پھر آپ اس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کے انٹرنیشنل پلیئرز نہیں آتے, اگر آپ ان سے باہر سے بھی کوئی ڈرافٹ سے پلیئرز اٹھاتے ہیں تو تھوڑا سا آپ کو ڈیفینیٹلی ٹائم چاہیے ہوتا ہے جیلن ہونے میں. ایک ٹیم بنی ہوئی تھی جو پچھلے 1 مہینے سے ایک ساتھ تھی, کھیل رہی تھی, سڈنلی آپ کے 3-4 پلیئر اگر نہیں آتے ہیں تھوڑی سی مشکل ہوگی. لیکن باقی جو ہم تو اپنے ہوم گراؤنڈ پہ کھیلیں گے نا, کوئی جو پاکستانی پلیئر ہیں وہ تو اپنے ہوم گراؤنڈ پہ کھیلیں گے, ان کے لیے تو نتھنگ نیو. تو پچ کی بھی اگر میں بات کروں تو دبئی اور پاکستان کی پچز میں کوئی ایسا فرق نہیں ہے, اسی لیے ہم دبئی اور پاکستان میں میرا نہیں خیال کرنا پچز کو لے کے کوئی اتنا فرق ہے, تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی میجر فرق پڑنے والا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو انٹرنیشنل پلیئرز نہیں کھیل رہے ہیں اس کی وجہ سے کچھ ناقدین کا یہی کہنا ہے کہ یہ اب لوکل کرکٹ مقامی کلب کرکٹ بن گئی ہے, یہ PSL نہیں ہے؟ میرا نہیں خیال تھا کہ PSL, آپ نام PSL کا ہی ہے, ٹھیک ہے. کچھ آئی ہوپ کہ ابھی آئیں گے انٹرنیشنل پلیئرز ڈیفینیٹلی. کچھ پشاور زلمی کا سننے میں آ رہا ہے کہ ان کے سب پلیئرز نے ایگری کیا ہوا ہے, تو if they manage to qualify then definitely ان کے سارے پلیئرز آ رہے ہیں. بٹ اگر نہیں بھی آتے تو باقی جو ڈرافٹ کے باہر سے اب نئے لڑکے لیں گے انٹرنیشنل پلیئر ہی ہوں گے. اینڈ اگر نہیں بھی آتے تو میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ سکسیسفلی یہ فائنل کرا لیتے ہیں تو اگلے سال کے لیے آپ کے پاس ایک چیز شوکیس کرنے کے لیے ہو جائے گی, کسی کو کنوینس کرنے کے لیے آپ کے بینک میں ایک چیز ہوگی کہ یار یہ دیکھو لاسٹ ایئر ہم نے یہ فائنل وہاں پہ سیکیورٹی کے ساتھ اور اچھے طریقے سے آرگنائز کیا تھا, تو آپ کسی کو کنوینس کرنے میں آپ کو آسانی ہوگی. ٹھیک ہے, لیکن جیسے اب کچھ لوگوں کا کہنا ہے جن میں پاکستان تحریک انصاف کے, اور ظاہر ہے کرکٹر عمران خان کا کہنا ہے کہ جب آپ کرفیو جیسی سچویشن میں صورتحال میں آپ فائنل رکھ رہے ہیں تو یہ دنیا کو غلط پیغام جا رہا ہے, وہ پیغام نہیں جا رہا جو ہم چاہتے ہیں. ویل آپ دیکھیں دنیا بھر میں, اب یہاں پہ انڈیا میں بھی کرکٹ ہوتی ہے تو فل سیکیورٹی کے ساتھ ہوتی ہے. اب سیکیورٹی کنسرنس تو آپ دنیا بھر میں ہیں, کہاں پہ سیکیورٹی تھریٹس نہیں ہیں یا کہاں پہ ٹیررسٹ اٹیک نہیں ہوئے, یورپ تک میں ہو چکے ہیں. تو سیکیورٹی تو آپ کو ہر جگہ پرووائڈ کرنی ہی ہوتی ہے. تو جیسے میں نے آگے مینشن کیا کہ ڈیفینیٹلی ہر کسی کی اپنی رائے ہے, ہر بندہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیتا ہے. میرا پوائنٹ آف ویو ہے کہ اگر سکسیسفلی ہم یہ فائنل کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو انشاءاللہ نیکسٹ ایئر انٹرنیشنل پلیئرز کو کنونس کرنے میں آسانی ہوگی. یہ ہو سکتا ہے کہ جو PSL کا ٹورنامنٹ ہے جو 3rd ایڈیشن ہے زیادہ پاکستان میں ہی کھیلا جائے گا یا صرف اب UAE بھی اگلے سال بھی UAE میں کھیلا جائے گا؟ ٹو ارلی ٹو سے. ابھی تو پہلے فوکس ہونا چاہیے فائنل پہ. فائنل سکسیسفلی ہوتا ہے اینڈ دین پورا سال ہوگا بیچ میں, اس پورے سال میں اللہ کرے ہمارے سیکیورٹی کے حالات اچھے رہیں, چیزیں بہتر ہوتی رہیں, تو یو نیور نو. لیکن اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوتا ہے, ایک دم سے آپ چھلانگ مار کے آخری سیڑھی پہ نہیں چڑھتے, آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ اوپر جاتے ہیں. تو ابھی فائنل ہوا ہے, اگلے سال اگر پلے آف بھی ہو جاتے ہیں تو یہ ایک بڑی سکسیس ہوگی. دعائیں تو ہماری یہی ہیں PSL پورا پاکستان میں ہو, پاکستان کے پورے شہروں میں ہو. ہمارے لیے اس سے اچھی بات کوئی نہیں ہوگی, لیکن وہ میں نے آگے کہا کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اگر ہم چلیں تو اچھا ہوگا. ٹھیک ہے سہیل تنویر, بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. اور کراچی کنگز اور پشاور زلمی کا میچ آج ہے اور یہی معلوم ہوگا کہ پھر آگے فائنل میں ان میں سے کون ٹیم جائے گی. لیکن پشاور زلمی جو کافی فیوریٹ رہی ہے اس ٹورنامنٹ میں, ان کا گانا کس نے بنایا؟ ہم ملاقات کر رہے ہیں بخت زمان یوسف زئی سے جنہوں نے یہ گانا گایا, بہت مقبول بھی ہوا. بخت زمان صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. پچھلے ایڈیشن میں بھی آپ نے گانا بنایا تھا زلمی کے لیے, اس سال بھی بنایا ہے, تو رسپانس کیسا رہا ہے؟ بہت شکریہ. پچھلے سال تو ایسا ہوا تھا کہ جب چونکہ PSL کا یہ کانسیپٹ نیا آیا تھا تو سب لوگ کچھ نہ کچھ کر رہے تھے. تو ہم دوستوں نے بھی, چونکہ میرا تو بنیادی طور پہ تعلق اکیڈمک سے ہے, میں پشاور یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں, لیکن ساتھ یہ شغف بھی رکھتے ہیں. تو کچھ ہمارے دوستوں نے انہوں نے کہا کہ چلے ہم بھی کچھ کر لیتے ہیں. تو ہم نے بہت ایمرجنسی میں ایک کوشش کی اور ہم نے ایک گانا بنایا. وہ کسی نہ کسی طریقے سے, اس وقت میں ٹیکنالوجی لٹریٹ بھی اتنا نہیں تھا, مطلب یہ واٹس ایپ وغیرہ سوشل میڈیا پہ, تو بہرحال وہ کسی نہ کسی طریقے پہ دبئی پہنچ گیا. تو جب وہ وہاں پہ پہنچا اور لوگوں نے سنا اور جب انہوں نے وہاں پہ پلے کیا تو لوگوں نے اس کو بہت اوور ویلمنگ رسپانس دیا, چونکہ اس کی اپ بیٹ تھی, گرما دینے والا وہ گانا تھا.
تو اگر آپ پچھلے PSL کے جتنے بھی میچز پشاور زلمی کے ہوئے ہیں تو اس میں تھرو آؤٹ پھر وہ ہمارا ہی گانا چلا, although that was not an official song, جو ان کا آفیشیل تھا وہ نہ چل سکا اور یہ چل سکا. تو پھر میری جاوید افریدی سے ملاقات ہوئی, پھر وہ یونیورسٹی بھی تشریف لائے, اسٹوڈنٹ سے بھی ملے, انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا. تو پھر اس بار جب ڈرافٹنگ ہو رہی تھی تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار اس بار تو ہمیں آپ کے گانے کا انتظار رہے گا کیونکہ پچھلی بار آپ کا گانا ہم نے بڑا چلایا. تو اس بار ہم نے تھوڑا سا پھر پلین کر کے اس کو کیا اور تھوڑا سا مختلف کیا, اس کی کمپوزیشن تھوڑی سی مختلف کی, اس میں کچھ ٹریڈیشنل میوزک ہم نے ڈالا جو ہمارا یہاں پہ لوکل اتان اور وہ خٹک ڈانس کے اس کو کچھ چیزیں ہم نے ڈالی. although کہ پبلکلی اس کو بھی اتنا ہی رسپانس ملا, بلکہ اس سے زیادہ ملا, 1 لاکھ سے زائد لوگوں نے 2-3 دنوں میں اس کو دیکھا, پسند کیا. ادر دین کرکٹ کے علاوہ شادیوں کے فنکشن میں اس کو بجایا جانے لگا, اسٹوڈنٹس میں, یونیورسٹیز میں, باقی جتنے دوست ہیں, ٹیلی فونس کی, میسیجز کیے, اپریشیٹ کیا. میرے لیے تو چونکہ میں تو پروفیشنل نہیں ہوں, مطلب میرے لیے تو یہی رسپانس بہت تھا, لیکن تھوڑا سا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے, تو کم از کم ایکنالجمنٹ اگر ہو جاتی وہاں سے تو اور زیادہ ایک انکریجمنٹ ہوتی. تو آپ کا کہنا ہے بخت زمان یعنی کہ پشاور زلمی جاوید افریدی کی طرف سے آپ کو وہ اکنالجمنٹ نہیں ملی جو ملنی چاہیے تھی؟ دیکھیں ہمیں کوئی ایکسپیکٹیشنز ان سے نہ تھی, نہ ہماری کوئی ڈیمانڈ تھی, ہم تو صرف اپنی سیٹسفیکشن کے لیے میں میوزک کرتا ہوں چونکہ میں نے تو پڑھنے پڑھانے سے تعلق ہے. لیکن ظاہر ہے کہ ایک فنکار کے لیے اگر آپ اس کو اپریشیٹ, ساری دنیا نے کیا, لیکن اگر وہ صرف اس کو اپنے پیج پہ ڈال دیتے, انکریجمنٹ کے لیے کچھ کمپلیمنٹ کر لیتے تو ذرا اور زیادہ. although اسٹل آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ابھی بھی ہم پشاور زلمی کو ہی سپورٹ کر رہے ہیں, لوگوں کو بھی فائنل کے لیے بھی ہم لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں اور یہ ساری چیزیں. لیکن گلا تو ٹکٹ مل گئے نہیں, بخت زمان ٹکٹ مل گئے, ٹکٹ بھی نہیں ملے, لیکن یہ کہ ظاہر ہے کہ گلا تو اپنے سے ہی ہوتا ہے, لیکن اسٹل ہم سپورٹ کر رہے ہیں اور وش بھی کر رہے ہیں اور دعا بھی کر رہے ہیں کہ پشاور زلمی آج کا میچ بھی انشاءاللہ جیتے گی, اور فائنل جو ہوگا بڑا ٹاکرے کا ہوگا. اور پھر مزہ یہ ہوگا کہ جب پشاور زلمی اور کوئٹہ کا ہوگا تو ظاہر ہے کہ لوہا لوہے کو کاٹتا ہے, تو بڑا مزہ آئے گا اس میں. جی ٹھیک ہے بخت زمان, اگر تھوڑا سا اپنے گانے کا کچھ حصہ ہمیں سنا دیں. یہ تو ذرا مشکل ہو جائے گا, میں کوشش کروں گا کیونکہ بغیر موسیقی کے اور اس کے, لیکن میں کچھ اس کے کچھ جو لائنیں آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی. ظلم زمونږ د خوبونو تعبیرونه دي, دا ظلم زمونږ د ژوند د دشتو سره ګلونه دي, دا ظلم زمونږ په مړاو سترګو کې رنګونه دي, دا ظلم زمونږ د امیدونو سباونه دي, دا دہشت گردی کے بارے میں بچوں کی کیا رائے ہے, کیا خیال ہے, دیکھتے ہیں ان کے بھیجے گئے ویڈیو پیغامات میں. میں جب بڑا ہوں گا تب میں ان سارے دہشت گردوں کو ختم کر دوں گا. Terrorism kill us because they want us not to be happy. They don't want us to study, and they want that Pakistan should not have new things. They should die and we should be together. And then we don't even get why are they hitting us. مجھے دہشت گرد بالکل اچھی نہیں لگتی کیونکہ دہشت گرد پاکستان کی ترقی نہیں دیکھ سکتے. وہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ ڈرے رہیں اور ڈرا کے وہ ہمیں ان پڑھ اور جاہل رکھنا چاہتے ہیں. یہ جو گندے لوگ ہمیں مارتے ہیں ان کو پنش بھی کرنا چاہیے اور مارنا بھی چاہیے. I don't like terrorists. They are bad people. Terrorists are bad people. They kill people. They should not be in this world forever. ہم لوگ دہشت گردوں سے نہیں ڈرتے. ہم لوگ اسکول آئیں گے, ہم لوگ پڑھیں گے اور پاکستان کو اسٹرانگ بنائیں گے. دہشت گرد چاہتے ہیں ہم نہ پڑھیں پر ہم پڑھیں گے اور پڑھ کے دکھائیں گے. پاکستان
یہ تو تھی بچوں کی رائے، لیکن بچوں کو کس طرح سے دہشت گردی، حالیہ واقعات اور دہشت گرد حملوں کے بارے میں کس طرح سے سمجھانا چاہیے، آگاہی ان کو دینی چاہیے، ایک کوشش کی ہے CFX کامکس نے، اور ان میں سے ایک کے جو بانی کو فاؤنڈر ہیں گوہر آفتاب ہمارے ساتھ موجود ہیں مزید بتانے کے لیے کہ انہوں نے کیا کام کیا. بہت بہت شکریہ گوہر. گوہر، آپ نے پاسبان کے نام سے دہشت گردی، دہشت گردوں کے بارے میں کامک سیریز کریٹ کی، اور اس کے بارے میں بتا سکتے ہیں کہ سٹوری لائن کیا ہے؟ جی بہت شکریہ مجھے اپنے پروگرام میں انوائٹ کرنے کا. پاسبان ہم لوگوں نے بنایا تھا December 16 کے واقعات جو ہم نے دیکھے ٹی وی اسکرینس کے بعد. اس کو دیکھ کے ہم لوگ بہت مایوس ہوئے، اور ہم نے یہی سوچا کہ اگر ہم لوگ اپنی پروفیشنل لائف میں اتنے مایوس ہیں تو بچوں پہ کیا گزر رہی ہوگی، اور ان کو کس قسم کا سبق دیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس موضوع پہ بہت کنفیوژن ہے. کوئی صحیح غلط کے بیچ میں ہماری قوم اور ہمارے جو ادارے ہیں انہوں نے بھی ابھی فیصلہ نہیں کیا، تو یہ بیچارے بچے کیسے کریں گے. تو ہم نے ایک کہانی کے فارم کے اندر اپنی جو بات ان سے کرنی تھی، ان کے سامنے صاف صاف ہم نے جو سچویشن اس وقت پاکستان میں ایگزسٹ کرتی ہے کہ بہت سارے ایسے گروہ ہیں جن کو پاکستان سے باہر اور پاکستان کے اندر بھی لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، جن کا مقصد صرف اور صرف یہاں پہ تباہی اور ایک قسم کی انسٹیبلٹی کریٹ کرنا ہمارے ملک میں وہ ہے. پھر بہت سارے غریب لوگ ہیں، بہت سارے نوجوان ہیں جو اپنے آپ کو ایز اے مسلمان، ایز اے پاکستانی پہچاننا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں کہ ان باتوں کا مطلب کیا ہے. وہ لوگ بہت سارے ظاہر جو گروہ ہیں مذہب کا نام استعمال کرتے ہیں، تو وہ ان گروہوں کی گرفت میں آ جاتے ہیں ایسے نوجوان. بہت سارے بچے ہیں ونس اگین جو مدرسہ سسٹم میں جاتے ہیں، کبھی ان کو اچھا سبق ملتا ہے، کبھی ان کو غلط سبق ملتا ہے. تو ان کے لیے ہم نے بجائے سبق بنائے، ہم نے کہا کہانی بناتے ہیں. ہم ان کو دکھاتے ہیں کہ ایگزیکٹلی آن دا گراؤنڈ اس وقت کیا چیزیں چل رہی ہیں، کس طرح کے لوگ اس میں انوالوڈ ہیں، کس طرح نوجوان پھنسائے جاتے ہیں اس چیز کے اندر، اور کیسے نکلا بھی جا سکتا ہے. تو اس طرح کی ہم لوگوں نے کہانی بنائی ہے. ماشاءاللہ سو فار جن بچوں کے ساتھ ہم نے اس کو شیئر کیا ان کے اوپر بہت امپیکٹ آیا، اور میرے خیال میں کرٹیکل تھنکنگ، جو ایک اپنی سوچ کا استعمال کرنا کسی چیز کو صحیح یا غلط پہچاننے سے پہلے، وہ جو ایک کیریکٹرسٹک نکلی ہے ہمارے بچوں کی باتوں میں سے، وہ ہمارے لیے سب سے زیادہ کانفیڈنس کی بات ہے. اچھا، تو جب آپ یہ کامکس بچوں کو دیتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو ان کے ساتھ کوئی گفتگو بھی کی جاتی ہے یہ جائزہ لینے کے لیے کہ ان کو کتنی سمجھ آئی یا نہیں آئی، اور کیا ان کی رائے ہے اس کے بارے میں؟ بالکل. ابھی تک ہم نے 10,000 بچوں کو بٹوین ایج 12 to 18 ہم نے ان کے ساتھ شیئر کیا ہے، اور اس کے اندر کالجز کے اور سکولز کے، پبلک سکولز کے زیادہ تر بچے شامل ہیں. ان بچوں سے میں خود بھی ملتا ہوں، ان کو میں ایک اپنی کہانی ہینڈ آؤٹ کرنے سے پہلے ان سے میں گفتگو بھی کرتا ہوں کہ ہم نے یہ لکھی کیوں تھی، اور ساتھ ساتھ میں پھر ان کو دینے سے پہلے ہم ان کی ایک رائے کا ایک سروے کے تھرو ہم لے لیتے ہیں انفارمیشن، اور پھر کوئی مہینے 2 مہینے بعد ہم واپس ان کو وزٹ کرتے ہیں، ان کی دوبارہ ایک سروے کے تھرو رائے لیتے ہیں، اور ابھی تک اس میں بہت پرومسنگ ریزلٹس آئے ہیں. تو آپ نے کہا 10,000 کامک بنائے اور ان کی تقسیم بھی ہوئی، لیکن کیونکہ ظاہر ہے محدود وسائل ہیں اور اتنے زیادہ کامکس نہیں، 10,000 ہیں صرف، تو پھر جو اسکول اور کالج جہاں یہ تقسیم کیے گئے، انتخاب کیسے کیا؟ ایکچولی اب کافی کیونکہ ٹائم ہو گیا December 16 والے واقعے کو بھی، اور ہمارا اس پروجیکٹ کو سٹارٹ کیے ہوئے اب ہمارا 2 سال آلموسٹ ختم ہو گیا، اب 3 سال شروع ہو گیا. ان دا مین ٹائم 10,000 بچوں تک جب ہم نے یہ چیز کو پرنٹ میں پہنچایا تو ہمیں یہ ریئلائز ہوا کہ پاکستان میں ابھی ہم پرنٹ کے تھرو اتنی بڑی پاپولیشن کو نہیں پہنچ سکتے. تو ہم نے اس کو آن لائن ایک ایپ کے اندر پیکیج کیا ہے. ایپ بھی فری ہے، اس کے اوپر ہمارا سارا کانٹینٹ اردو میں بھی فری ہے، وہ CFX کامکس کے نام سے ہے، کسی بھی 3,000-4,000 روپے کے اسمارٹ فون پہ چل جائے گا. تو ایک تو ہماری یہ ایک کوشش تھی کہ وداؤٹ اینی ایکسٹرا کاسٹ پاکستان میں کوئی بھی بندہ جو اس کو پڑھنا چاہے وہ ایز آف رائٹ ناؤ اس کو پڑھ سکتا. ٹھیک ہے. پرنٹنگ کے اندر آبویسلی ہم اس کو لے کے گئے کیونکہ ہم تو چاہتے تھے یہ ٹی وی پہ جائے، ریڈیو پہ جائے، لیکن اس چیز کے ذرائع ہمارے پاس بالکل نہیں ہیں. ہمارے پاس بہت لمیٹڈ ریسورسز ہیں، پرائیویٹ کمپنی ہیں، اپنا کام کرتے ہیں، لیکن ایک پاکستان کے شہری ہونے کے باعث ہمیں لگتا تھا کہ کچھ ایک شروعات کی جانی چاہیے. اور جو سب سے کور ٹارگیٹ آڈینس ہے ہمارا، جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ ولنریبل ہے، بہت زیادہ اس وقت کہ گروہوں کے انہی کی ٹارگیٹ کرتے ہیں وہ ہیں جنہوں نے تھوڑی سی تعلیم حاصل کر لی ہے. وہ آپ کے یا تو پبلک اسکول سسٹم میں ہیں یا پرائیویٹ کالجز میں ہیں جو لو اور میڈیم انکم ایریاز میں ایگزسٹ کرتے ہیں، کیونکہ ایسا بچہ، ایسا نوجوان بہت یوزفل ہوتا ہے
एक मिलिटेंट ग्रुप के लिए, ठीक है, बजाय इसके कि वो एक अनपढ़ बच्चे को रिक्रूट करें। तो हमने उन्हीं के साथ जाके ये एक्टिविटी कंडक्ट की है सो फार, एंड उम्मीद है कि अभी तो जो सिर्फ लोग पढ़ सकते हैं वो हमारे कॉमिक्स का फ़ायदा उठा सकते हैं, आइंदा दिनों में इसको टीवी पे लेके आएंगे, रेडियो पे लेके आएंगे, तो फिर जो लोग नहीं भी पढ़ सकते वो भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। अच्छा, जब आपने इन बच्चों से बात की, कोई ऐसी, जैसे हमने अभी सुना कुछ हमने जो वीडियो पैगामात चलाए थे बच्चों के, उनकी कहानियाँ, उनकी कुछ मिसालें दे सकते हैं कि कोई ऐसी बात की हो या कोई ऐसा बच्चा जिसका बहुत मूविंग आपको लगा कि ये नुमाइंदगी करता है जो हम जिन मसाइल में हम घिरे हुए हैं? एक दफ़ा मैं एक लड़कियों के स्कूल में गया, मेरे साथ एक ख़वातीन का ग्रुप भी था, तो उसमें वो लोग पहले बच्चों के साथ बात करते हैं, फिर मैं आके अपनी बात करता हूँ कहानी के रिलेटेड, क्योंकि मैं राइटर हूँ। तो एक बच्ची जो थी वो थ्रू आउट हमारा जो एक वो ग्रुप सेशन था उसमें वो चुप रही, और फिर जब बाकी बच्चे जाने लगे तो उसने मुझे कहा कि सर मेरे पास ना ये जो आप बात कर रहे हैं ये मेरी फैमिली के अंदर भी एक ऐसा ही वाक़या है। तो मैंने पूछा उससे कि आप बताएं क्या किस किस्म का वाक़या हुआ आपके साथ। तो वो उसने अपने कज़न की स्टोरी सुनाई जो ख़ुद एक 9 साल का बच्चा था, रिलीजियस था, वो एक मदरसे में पढ़ता था। तो वहाँ पे उसको कुछ एल्डर, मतलब उससे कुछ उम्र में बड़े लड़के जो थे उस मदरसे के, उन्होंने उसको बहुत पंप किया कि भाई आप आएँ हमारे साथ जिहाद करें, जिहाद के आपको जन्नत मिलेगी, आपको शहादत का दर्जा मिलेगा, वही सारी जो बातें हैं जो बच्चों को माइल करने के लिए बताई जाती हैं। अब अफसोसनाक वाक़या ये है कि 12 रबीउल अव्वल की रात वो अपने घर वालों से कह के कि मैं रात मस्जिद में जाऊँगा, मैं सिर्फ इबादत के लिए, अगले दिन पता चला कि वो जिहाद के लिए चला गया था। लेकिन एक्चुअली जब पीछा किया गया तो पता चला कि उन बच्चों ने उसको एक और थर्ड प्लेस ले जाके उसको अनकॉन्शियस करके उसके ऑर्गन्स निकाल के उसको एसिड में डिज़ोल्व कर दिया था। तो उससे मुझे ये एक बच्ची की ही आवाज़ में ये बात पता चली कि इस 9 साल की बच्ची का अपना ही वाक़या, उसके अपने ही घर का, अपने ही कज़न का, उससे मुझे ये पता चला कि शायद जिस चीज़ को हम मजहबी इंतहा पसंदी कहते हैं उसका वाकई मज़हब से कोई अब ताल्लुक़ रहा ही नहीं है। ये बहुत सारे क्रिमिनल किस्म की एक्टिविटीज़ का एक ऊपर जामा पहनाया जाता है। शायद इनकी जंगें भी क्रिमिनल हैं, शायद इनकी जो रिक्रूटमेंट है वो भी क्रिमिनल चीज़ों की वजह से की जाती है, बट डेफिनेटली इसमें मज़हब का तो कोई ताल्लुक़ नहीं है। और जो भी इंसान अपने आप को मुसलमान समझता है उसका बाकायदा ये एक उसके ऊपर वाजिब है कि वो कुछ ना कुछ एफर्ट ज़रूर करे इसको काउंटर करने के लिए। आपने कहा कि एक जो इंस्पिरेशन थी इसको कॉमिक को लॉन्च करने की APS का वाक़या था, तो APS में जो विक्टिम्स थे या बच्चे थे उनके पास भी आप लेके गए? APS तक हम लोग पहुंचा नहीं सके इस चीज़ को, उसके लिए बाकायदा सिक्योरिटी क्लियरेंस की ज़रूरत है। अलबत्ता जब हमने इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया और काफ़ी मतलब हज़ारों बच्चे तक हम पहुंचे तो हमें पाकिस्तानी अफवाज की तरफ से एक मॉरल सपोर्ट ज़रूर मिली। तो आई डोंट नो कि वो APS तक पहुंची या नहीं पहुंची, बट हाँ उन्होंने एटलीस्ट हमें इजाज़त दी कि हम बहुत सारे मुल्तान में और इस तरह लोधरा में और डिफरेंट बहावलपुर मुजफ्फरगढ़ के स्कूल्स में ये काम हम डिस्ट्रीब्यूशन का कर लें। वो वाक़या इस तरह का वाक़या था कि उसके बाद महीने तक हम में से, मैं और जो मेरे को फाउंडर्स हैं मुस्तफ़ा, हसनैन और याहिया एहसान, हमें इस बात की समझ नहीं आ रही थी कि हम दफ्तर क्यों जा रहे हैं। हम अपने बच्चों को स्कूल जो छोड़ने रोज़ जाते हैं, हमें अगर इस बात का कोई गारंटी नहीं है कि वो वापस आएगा हमारा बच्चा, या हमारे वालिदैन अगर मार्केट जाते हैं हमें कोई इस बात की गारंटी नहीं है कि वो सेफ़ एंड साउंड वापस अपने घर आ सकते हैं, तो ये किस चीज़ के लिए हम लोग रोज़ सुबह उठ के मेहनत कर रहे हैं। अगर हमारा मुल्क इस स्पीड से डिटीरियरेट कर रहा है, तबाही की तरफ जा रहा है, तो फिर तो हमारा एज़ पाकिस्तानी सिटीजन्स ये एक डेफिनेटली ऑब्लिगेशन बनती है कि हमें कुछ करना चाहिए। और एक सवाल है जो बहुत सारे लोग पाकिस्तानी होते हुए ये सवाल करते हैं कि यार हम क्या कर सकते हैं, एक बंदा क्या कर सकता है। अब मैं एक बंदा ही हूँ, मेरे जो दोस्त हैं वो भी इंडिविजुअली एक बंदे की हैसियत ही रखते हैं, हमारे पीछे कोई इंस्टीट्यूशन भी नहीं है। एक मेरा दोस्त आर्टिस्ट है, एक कंप्यूटर प्रोग्रामर है, मैं एक राइटर हूँ, हम 3 लोग ये काम कर सकें। मेरे ख्याल में 20 करोड़ पाकिस्तानी और हैं, वो भी अपने अपने एरिया के अंदर कुछ ना कुछ काम कर सकते हैं, अपना हिस्सा डाल सकते हैं। गौहर, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का एंड शेयरिंग योर स्टोरी विद अस। अब हम ब्रेक पे जा रहे हैं और ब्रेक के बाद हमारी जो स्पेशल वीडियो होती है एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम वो दिखाएंगे। वेलकम बैक टू द शो। बहुत से लोगों का ख्याल है कि डाउन सिंड्रोम से मुतासर अफराद आम लोगों की तरह ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, और इन्हीं ख्यालात को गलत साबित किया ग्वाटेमाला की इज़ाबेला ने। कैसे, जानिए इस रिपोर्ट में।
दुनिया में ऐसे अफराद चंद ही हैं जो अपनी माजूरी को मजबूरी नहीं बनने देते। ऐसी ही एक मिसाल है ग्वाटेमाला की इसाबेला, जो डाउन सिंड्रोम से मुतासरा दुनिया की पहली फैशन डिजाइनर हैं। इसाबेला ने अपने फैशन डिजाइनिंग के शौक और हुनर को बचपन में उस वक्त दरियाफ्त किया जब उन्होंने अपनी गुड़िया के कपड़े सीने शुरू किए, और आज इसाबेला का न सिर्फ अपना फैशन ब्रांड है बल्कि उन्होंने लंदन फैशन वीक में भरपूर हिस्सा लेते हुए अपने फैशन लाइन की नुमाइश की। लेकिन इसाबेला की कामयाबी का सफर आसान हरगिज ना था। इसाबेला ने अपने शौक की बाकायदा ट्रेनिंग के लिए यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और टेस्ट पास करने के बावजूद उन्हें डाउन सिंड्रोम की वजह से दाखिला नहीं दिया गया। लेकिन इसाबेला ने हिम्मत नहीं हारी और आज उनका शुमार अपने मुल्क के मशहूर फैशन डिजाइनर्स में होता है। इसाबेला ने डाउन सिंड्रोम से मुतासरा अफराद का हौसला बढ़ाने के लिए अपना ब्रांड का नाम डाउन टू जिजाबेला रखा है। न्यूज़ वाइज का वक्त अब ख़त्म हुआ। उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगर आप अपनी राय से हमें आगाह करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल मौजूद है। और जाने से पहले स्कूल टीचर की अहम जिम्मेदारी हर बच्चे की इनफरादियत को कायम रखना है। आपको दिखाते हैं एक ऐसी वीडियो जिसमें एक टीचर नए अंदाज से हर बच्चे को खुशामदीद कह रहे हैं। खुदा हाफिज़।